قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، خاتم النبيين أبي القاسم محمد الصلاة والسلام على أهل بيته الطيبين المطهرين المعصومين المظلومين الذين أصحب الله عنهم الرجس ومطهرهم تطهيرا. ولعنة الدائمة الباقية على أعدائهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صلوات الله ورحمة ماہ رمضان کی آج کی 15ویں تاریخ اور یہ مبارک تاریخ حضرت امام حسن مشتبہ علیہ الصلوۃ والسلام عظیم الشان مبارک ولادت کے موقع پر امام زمان کی خدمت میں اور تمام مومنین کی خدمت میں تبریک و تہنیت پیش کرتے ہوئے، جس موضوع پر ہماری گفتگو ہو رہی ہے اس مہینے کے حوالے سے کہ ماہ رمضان، یہ مبارک مہینہ، اس کی اصلی اور حقیقی برکت یہ ہے کہ یہ انسان کی زندگیوں میں برکت پیدا کرے اور برکت ایجاد کرے۔ پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے خطبے کا وہ جو جملہ ہے، پہلے ہی جملہ جس نے فرمایا کہ یہ مہینہ آیا ہے تمہارے پاس رحمت کے ساتھ، مغفرت کے ساتھ اور برکت کے ساتھ، وہاں برکت کے معنی وہ ہیں کہ جو انسان کی زندگی میں ایک دائمی اور بڑی تبدیلی کا سبب بنے، جو ایک بڑی نعمت حاصل ہو جو باقی رہنے والی ہو۔ برکت کا تصور وہ نہیں ہے کہ جو عام طور سے ہمارے ذہنوں میں ہے کہ جسمانی طور پر کہیں پر نزدیک ہو جانے سے کوئی چیز جسم میں آ کر لگ جاتی ہے یا کوئی چیز جس میں تاثیر اس کی پیدا ہو جاتی ہے۔ قول ہمارے استاد بزرگوار کے کہ برکت جو ہے وہ کوئی الیکٹرک شارٹ جیسا نہیں ہے کہ وہ اگر جس میں ٹچ ہوگا تو اس میں ایک حرکت پیدا ہو جائے گی، بلکہ برکت در حقیقت روح پر ہونے والا ایک اثر ہے، حقیقی برکت۔ یوں اگر آپ کہیں کہ گھر میں برکت ہے، زمین پہ برکت ہے، اس کے مادی معنی مراد لیا جا سکتا ہے، لیکن انسان کی زندگی میں جو برکت ہوتی ہے وہ درحقیقت وہی تبدیلی ہے انسان کی زندگی میں جو اس کی خود سازی کے نتیجے میں، یعنی وہی سیلف بلڈنگ کے نتیجے میں جو ہمارا موضوع بھی ہے، انسان کی زندگی میں ایسی تبدیلی پیدا ہونا اور وہ تبدیلی جو باقی رہے، ختم ہو جانے والی تبدیلی نہ ہو، چند روزہ تبدیلی نہ ہو، مختصر اثر والی تبدیلی نہ ہو۔ چونکہ برکت کے اندر ایک معنی جو پایا جاتا ہے وہ اس کا دائمی ہونا، یعنی کسی بہتر عمل کا دائمی طور پر یعنی کنٹینیوسلی جاری رہنا، یہ برکت ہے۔ جو کام وقتی طور پر ہے اس کو برکت نہیں کہتے، جس کا سلسلہ جاری رہے۔
حقیقی برکت وہی ہے جو انسان کی زندگی میں پیدا ہوتی ہے، اور انسان کی زندگی میں پیدا ہونے والی تبدیلی کہ جو مسلسل جاری رہے، جیسا کہ امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کا مقول اشارہ کیا گیا تھا، جس میں امام نے فرمایا کہ انسان وہ انسان گھاٹے میں ہے کہ جس کے دو دن ایک جیسے گزر رہے ہیں، یعنی جس نے خود سازی کی کوئی بھی کوشش نہ کی ہو، جس نے خود سازی کے لیے کوئی بھی خود سازی یعنی بھائی سیلف بلڈنگ، خود کو بنانا، ایک ہوتا ہے کہ جسم سازی، اس انسان اپنے جسمانی اتنی پریکٹس کرے، اتنی تربیت کرے، اتنی ورزش کرے، اتنا ایکسرسائز کرے کہ اپنے جسم کو بہت ہی مضبوط بہت ہی قوی بنا لے، اور کرنے والے کرتے بھی محنت کرتے ہیں، لیکن اس سے کہیں زیادہ اہم یہ ہے کہ انسان اپنے وجود کی، اپنی روح کی، جو وہی الہی روح ہے، اس کو تعمیر کرے، اس کو بنائے، چونکہ وہ جو اللہ دیتا ہے انسان کو وہ بالکل بالکل بلینک ہوتی ہے، بالکل خالی ہوتی ہے، سب کچھ انسان کو بنانا ہوتا ہے، سب کچھ انسان کو اس دنیا میں آ کر، اصل انسان ایک ایسا مخلوق ہے، انسان ایک ایسی وجود ہے، ایک ایسا وجود ہے کہ جو بن کر نہیں آیا ہے بلکہ اس کو بننا ہے، باقی جتنے موجودات ہیں سب بنے بنائے ہیں، ان کو کوئی مشکل نہیں ہے، ان کو کوئی پریشانی نہیں، جو کہ پوری طریقے سے بنا کر بھیجا گیا ہے، کچھ بھی انہیں بننا نہیں ہے، فرشتوں کو کچھ بننا نہیں ہے، یہ نہیں کہ آدم کے زمانے میں فرشتے کچھ اور تھے، جبریل کچھ اور تھے، پھر ابراہیم کے زمانے میں کچھ اور ہو گئے، رسول اللہ کے زمانے میں کچھ اور ہو گئے، ابھی کچھ اور ہیں، نہ جو اس وقت تھے وہی ابھی بھی ہے، انہیں کچھ بننا نہیں ہے، ان کو پوری طرح سے بنا کر پیدا کیا گیا ہے، دیگر موجودات بھی ایسی ہیں کہ جن کو بنا کر پیدا کیا گیا ہے، یا کہ ایسے سسٹم میں ڈال دیا گیا وہ خود بخود جو کچھ بننا ہے وہ بنتی چلی جائے گی، لیکن انسان ایک ایسے موجود ہے کہ جس کو بالکل زیرو بنا کر پیدا کیا ہے، بننے کی صلاحیت انسان میں بہت زیادہ رکھی گئی ہے لیکن بنا کر نہیں پیدا کیا گیا، یہ فرق ہے اور دیگر موجودات سے، فرشتے بہت باصلاحیت فرشتے ہیں، بہت عظیم فرشتے ہیں، لیکن جتنے ہیں اتنے بنا کر بھیج دیے گئے، خلقت ہی ان کی اسی لیے ہوئی، جیسا کہ حضرت امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام نہج البلاغہ میں فرماتے ہیں کہ جو جس حالت میں ہے اسی حالت میں، جن کو سجدے کے لیے پیدا کیا گیا وہ سجدے کی حالت میں، جو رکوع کے لیے پیدا کیا گیا وہ رکوع کی حالت میں، جو تسبیح کے لیے پیدا کیے گئے یعنی سبحان اللہ کہنے کے لیے وہ تسبیح کہہ رہے ہیں، جو تحلیل کے لیے پیدا کیے گئے یعنی لا الہ الا اللہ کہنے کے لیے وہ تحلیل کر رہے ہیں، جو تحمید کے لیے پیدا کیا گیا یعنی الحمدللہ کہنے کے لیے الحمدللہ، ان میں کچھ نہ تبدیلی ہونا ہے، نہ ان کو کم ہونا ہے، نہ ان کو زیادہ ہونا ہے، نہ بننا ہے نہ بگڑنا ہے، لیکن انسان کو مسلسل یا بنتے رہنا ہے یا بگڑتے رہنا ہے، اور اس کا بنتے رہنا بھی خود اس کے اپنے اختیار میں ہے، بگڑتے رہنا بھی اس کا اپنے اختیار میں، انسان ٹھہرا ہوا نہیں ہے کبھی، اگر کوئی یہ سوچتا ہے کہ ہم اپنی جگہ پر ٹھہرے ہوئے تو غلط فہمی میں، مثلا کوئی یہ تصور کرتا ہے کہ ہاں ہم ایک درجے کے مومن ہیں، ہم سب کچھ کر چکے ہیں، جنت بھی ہماری پکی ہو چکی ہے، اب ہمیں کچھ کرنے کی ضرورت نہیں، ہم اپنی جگہ پر ٹھہرے رہیں گے، وہ جو اپنی جگہ پہ ٹھہرا رہنا چاہتا ہے وہ غلط فہمی میں ہے، وہ اپنے آپ کو دھوکہ دے رہا ہے، کیونکہ انسان کہیں ٹھہرا ہوا نہیں ہوتا، اگر وہ آگے نہیں بڑھ رہا ہوگا تو دوسرے اسے نیچے لے جا رہے ہوں گے، ٹھہرنے نہیں دیں گے، یہ ممکن ہی نہیں ہے، یا وہ مسلسل کوشش کر کے آگے کی طرف بڑھ رہا ہو یا دوسرے اس کو کھینچ کر نیچے لا رہے ہوں گے، شیطان لا رہا ہوگا، دوست احباب لا رہے ہوں گے، عزیز و اقارب لا رہے ہوں گے، رشتہ دار لا رہے ہوں گے، ممکن ہے بیوی بچے لا رہے ہوں، جو قرآن کہتا ہے کہ یہ فتنہ ہے، یہ جو ہے امتحان، اموالکم اولادکم فتنہ، تمہارے مال اور تمہارے اولاد، اولاد ایک بہت
بڑی آزمائش کی جگہ ہے انسان کی ہوتی ہے، امتحان کی، بیٹوں کے ذریعے سے انسان کے بہت بڑا امتحان ہوتا ہے، یا تو بنا رہے ہوتے ہیں یا تو بگاڑ رہے ہوتے ہیں، ممکن ہے بیٹا اولاد بیٹی سبب بنے انسان کو کیا کرنے کے، انسان کو اس کے مقام انسانیت سے اور مقام شرف سے اور مقام عزت سے اور مقام فضیلت سے نیچے لانے کا سبب بنے، یہ نہیں سوچے کہ ہاں بیٹا ہے تو بس ہر حالت میں جیسا بھی بیٹا ہے ٹھیک ہے، ٹھیک ہے بیٹے کو بچانا بھی ہے، بیٹے کی حفاظت بھی کرنی ہے، بیٹے کی سلامتی کے بھی خیال سب کچھ کرنا ہے، لیکن یہ نگاہ رہے کہ کہیں میرا بیٹا مجھے ذلیل تو نہیں کر رہا ہے، ذلت کی طرف تو نہیں لے جا رہا ہے، کہیں ہمیں بننے میں ہمارے رکاوٹ تو نہیں بن رہا ہے، کہیں ہمارے سفر میں یہ رکاوٹ تو نہیں بن رہا ہے، یہ ہو سکتا ہے، کیونکہ انسان کے امتحان کسی کے ذریعے سے ہو سکتا ہے، اور یہی جو امتحان ہوتا ہے در حقیقت انسان کو بنانے کے لیے، لیکن یہ انسان ہوتا ہے کہ جو اپنے آپ کو بگاڑنا شروع کر دیتا ہے امتحان کو، مثلا ایگزام جب ہوتا ہے کالج میں اسکول میں، تو کون سا اسکول ہے جو یہ چاہتا ہے کہ میرے بچے ناکام ہو جائیں، ہے کوئی اسکول ایسا؟ کوئی اسکول نہیں چاہے، کوئی بھی کالج یہ نہیں چاہتا کہ میرے بچے، یہ امتحان سخت بھی ہے، امتحان کی تیاری کرنی پڑتی ہے، امتحان کے لیے کوشش کرنی پڑتی ہے، لیکن یہ ساری کوشش جو بچے کر رہے ہیں تیاری کر رہے ہیں، کالج کیا چاہتا ہے، اسکول کیا چاہتا ہے؟ اسکول یہ چاہتا ہے کہ یہ کامیاب ہو، اسی طریقے سے زندگی، اصل پوری زندگی کا ایک بہت ہی بڑا راز جو رکھا گیا ہے وہ ہے امتحان، بڑے افق سے اگر دیکھا جائے زندگی کو تو وہ کیا ہے، وہ امتحان، قرآن کہتا ہے خلق الموت والحیات لیبلوکم ایوکم لیبلوکم، میں نے موت اور زندگی کو پیدا ہی اس لیے کیا ہے کہ تاکہ تمہیں آزمائے، موت اور زندگی کے پیدا کرنے کا ایک بڑا مقصد، اور بھی مقاصد بیان کیے گئے ہیں، بہت سارے مقصد بیان کیے گئے ہیں، لیکن ایک بہت ہی اوپر سے اگر دیکھا جائے ایک بہت ہی بڑا مقصد زندگی اور موت کا کیا ہے، وہ ہے لیبلوکم، تاکہ تمہیں آزمایا جائے، وہ آزمائش کہاں سے ہوگی، وہ قرآن کی دوسری جگہ پہ ارشاد ہوا ہے وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِنَ الْخَوْفِ وَالْجُوعِ وَنَقْصٍ مِنَ الْأَمْوَالِ وَالثَّمَرَاتِ وَالْأَنْفُسِ، مال کے ذریعے سے، دولت کے ذریعے سے، جانوں کے ذریعے سے، اولاد کے ذریعے سے، پراپرٹی کے ذریعے، ہر طریقے سے انسان کا آزمانا ہو سکتا ہے، یہ سارا آزمانا ہے کس لیے، آزمائش ہے اس لیے کہ انسان کو بلندی کی طرف لے جائے، آزمائش اس لیے نہیں ہوتی کہ انسان کو نیچے لایا جائے، جس طرح کوئی اسکول اور کوئی کالج اور کوئی یونیورسٹی یہ نہیں چاہتی کہ امتحان لے تاکہ انسان کو کیا کرے، نیچے والے درجے میں لائے، یہ نہیں چاہتے، کوئی بھی اسکول نہیں چاہتا کہ ہم اپنے بچے کی امتحان لے رہے ہیں، کیوں لے رہے ہیں، تاکہ اس کا نمبر کم آئے اور یہ فیل ہو جائے اس کو ہم نیچے ڈال دیں، نہ، بلکہ ہمیشہ امتحان صرف اس لیے لیا جاتا ہے کہ اس امتحان کے ذریعے سے اس کی چھپی ہوئی صلاحیتیں کھل کر سامنے آ جائیں اور یہ ایک درجہ اور بلند ہو جائے، امتحان اس لیے تاکہ اس کو بلند کر دیں، وہ صلاحیتیں جو چھپی ہوئی ہیں ممکن خود اس کے اوپر بھی چھپی ہوتی، اگر امتحان نہ لیا گیا ہوتا تو ممکن ہے کہ خود یہ اسٹوڈنٹ کے اوپر بھی اس کی اپنی صلاحیتیں چھپی ہوتی، وہ خود بھی نہیں پہچان پاتا کہ میرے اندر کیا کیا صلاحیتیں پائی جاتی ہیں، یہ امتحان لیا جاتا ہے تاکہ خود اس کے اوپر بھی اپنی صلاحیتیں کھل کر سامنے آ جائیں، دوسروں کے اوپر بھی کھل کر سامنے آ جائیں، ماں باپ پر، والدین پر، کمپنیز پر، جس پر بھی، گورنمنٹ کو، جو بھی جس کو ضرورت ہے اس کو معلوم ہو جائے کہ اس اسٹوڈنٹ کی صلاحیت کیا ہے، الہی امتحان بھی اسی لیے ہوتا ہے، الہی امتحان ایک بھی انسان کا امتحان اللہ اس لیے نہیں لیتا کہ اس کو نیچے لے کے آئے، امتحان میں شکست کھائے، امتحان میں کمزور ہو اور اس کو اس کے درجے کو نیچے کر دیا، ہرگز اللہ یہ نیچے، فرعون ہو، نمرود ہو، شداد ہو، قارون ہو، ابو جہل ہو، ابو لہب سے بھی اگر اللہ امتحان لیتا تو اللہ یہ نہیں چاہتا کہ یہ ان کے درجے کو نیچے کر ان کو ہم جہنم میں لے کے جائیں، اللہ یہ نہیں چاہتا، کسی کے لیے بھی اللہ یہ نہیں چاہتا، جیسے پرنسپل نہیں چاہتا، جیسے ٹیچرز نہیں چاہتے اپنے بچوں کے لیے کسی کا درجہ نیچے ہو، کسی کا درجہ کم، ممکن ہے ٹیچرز اور پرنسپل کسی ذاتی بنیاد پر، کسی ایموشنل مسئلے کی بنیاد پر کسی اسٹوڈنٹس کے لیے چاہنے بھی لگیں
لیکن اللہ کبھی بھی اپنے کسی بندے کے لیے نہیں چاہتا کہ وہ نیچے جائے، جاتا ہے وہ خود نیچے. فرعون جو اتنا نیچے جا چکا تھا اس کو بھی اللہ نے کتنی مرتبہ موقع دیا کہ ایک مرتبہ پھر بلند ہو کے اوپر آ جائے، لیکن نہیں آیا. دیکھیں قرآن میں جا کر کتنا اس کو موقع دیا گیا، کتنی مرتبہ اس کے اوپر عذاب بھیجا اور پھر روک دیا. کبھی چڑیا آتی تھی، کبھی ملخ آتے تھے، کبھی یہ ہوتا تھا، کبھی سب خون ہو جاتا تھا. یہ قرآن کی آیتوں میں، تفسیر میں بھی نہیں ہے، روایت میں بھی نہیں ہے. یہ مشکل آتی، سب کہتے تھے اللہ اللہ اللہ، میں تجھے ماننے کے لیے تیار ہوں، میں تجھے قبول کرنے کے لیے تیار ہوں، پھر عذاب رک جاتا تھا تاکہ شاید اب بلند ہو جائے، شاید اب اپنے آپ کو لے آئے اوپر، لیکن نہیں آنے تیار. جناب موسیٰ کو بھیجا ہی یہ کہتے ہوئے کہ جاؤ موسیٰ فرعون کو نرمی سے سمجھاؤ کہ شاید سمجھ جائے، شاید سمجھ. یعنی اللہ نہیں جانا، اللہ اپنے کسی بھی بندے کے لیے یہ نہیں چاہتا کہ وہ نیچے جائے، وہ اوپر لانا چاہتا. سارا امتحان بھی اس نے اسی لیے رکھا ہے تاکہ امتحان کے ذریعے سے وہ اپنی صلاحیتوں کا استعمال کرتے ہوئے اوپر چلا جائے. کیونکہ اگر سختیاں نہیں آئیں گی تو صلاحیتیں استعمال بھی نہیں ہوں گی. صلاحیتیں استعمال ہونے کے مثلا اگر پیپر نہ ہو کسی کا، اب ابھی یہاں پر اکثر جوان بیٹھے ہوئے ہیں، اگر امتحان نہ ہوتا تو کیا واقع اسی طریقے سے پڑھتے جس طرح سے ہمیشہ پڑھتے ہیں؟ یہ امتحان کی سختی لائی جاتی ہے تاکہ انسان زیادہ محنت کر کے اپنی صلاحیتوں کو ابھار کر سامنے لے کے آ جائے. الہی امتحان بھی اسی لیے امتحان، تاکہ انسان کی صلاحیتیں ابھر کر سامنے آ جائیں، اور یہ ان صلاحیتوں کی مدد سے انسان ایک درجہ بلند ہو جائے. یہ جو ہمارا گورنمنٹ امتحان لیتی ہے، کالج اسکول امتحان لیتے ہیں، پہلے سال سال بھر پہ لیتے تھے، ابھی تھوڑا اور جلدی جلدی لیتے ہیں. کبھی کبھی ویکلی ہوتا ہے، اور نہیں معلوم منتھلی ہوتا ہے، اور ہاف ایئرلی ہوتا ہے، اور کتنے ایگزام ہوتے ہیں. بعض لوگ اس کو اچھا کہتے ہیں، بعض لوگ برا کہتے ہیں، لیکن اللہ جو امتحان لیتا ہے وہ ویکلی امتحان نہیں لیتا. اللہ، کیونکہ اللہ اتنا انتظار نہیں کرنا چاہتا کہ ایک ہفتے میں ایک مرتبہ انسان بلند ہو. اللہ انسان کو اتنا کم نہیں دیکھنا چاہتا کہ ہفتے میں اور مہینے میں ایک مرتبہ انسان بلند ہو جائے، بلکہ اللہ یہ چاہتا ہے کہ میرا یہ بندہ مسلسل بلند ہوتا رہے، مسلسل خود سازی کرتا رہے، مسلسل سیلف بلڈنگ کرتا رہے، مسلسل آگے بڑھتا رہے، مسلسل کامیاب ہوتا رہے، کبھی بھی ناکام ہو. ایک بہت ہی بڑا موضوع قرآن کا کیا ہے، قرآنی موضوع کامیابی. پتہ نہیں اس موضوع پر کبھی آپ کے سامنے گفتگو ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے، اور نہیں ہوئی ہو تو کبھی تقاضا کریں کسی سے جو آ کر اس موضوع پر گفتگو کرے، قرآن کے سائے میں اور روایتوں کے سائے میں. کامیابی، فلاح، عربی میں کہتے ہیں اس کو فلاح. آپ جا کے نیٹ پہ سرچ کریں گے مفلحون، المفلحون، اگر نیٹ پہ جا کے سرچ کریں تو قرآن کی ساری آیتیں آپ کے سامنے آ جائیں گی کہ کتنا زیادہ قرآن چاہتا ہے انسان کے لیے کامیابی. کتنے نسخے اللہ نے انسان کو بیان کیے ہیں تاکہ وہ کامیاب ہو. یہ نہیں کہ سال میں ایک مرتبہ کامیاب ہو جائے، مہینوں میں ایک مرتبہ کامیاب، نہ، مسلسل کامیاب ہوتا جائے. امیر المومنین کے قول کے مطابق مقبون مقبون من ساوى يوما، گھاٹے میں ہے وہ انسان جس کے دو دن ایک جیسے گزر رہے ہیں. یعنی دو دن وہ کچھ بھی آگے نہیں بڑھا ہے، کچھ بھی خود سازی انسان نے نہیں کی، کچھ بھی نہیں کیا. یہاں پر ایک سوال، وہ بہترین راستہ کون سا ہے کہ جس کے ذریعے سے انسان خود سازی کر سکے، یعنی کامیاب ہو سکے، آگے بڑھ سکے؟ ہمارے ذہن پہلے طور پہ تصور آتا ہے کہ کامیابی کیا، یعنی کچھ عمل کر لینا، کچھ عبادت کر لینا، کچھ نمازیں پڑھ لینا، کچھ دعائیں پڑھ لینا، یعنی ایک جیسے اب نہیں رہے. لیکن کوئی اس کی گارنٹی نہیں ہے. ممکن ہے کہ اگر انسان حق ادا کرتے ہوئے کوئی عمل انجام دے لے تو روزانہ وہ تبدیل ہوتا جا رہا ہو، لیکن گارنٹی نہیں. کیوں؟ اس لیے کہ ضروری نہیں کہ اس کا حق ادا ہو. لیکن ایک
ایک عمل ایسا روایت میں اور دین میں بتایا گیا کہ جس کے ذریعے سے انسان مسلسل آگے بڑھ سکتا ہے. لیکن آگے بڑھنے کے اور بھی ہیں بہت سارے طریقے, لیکن ایک بنیادی ترین طریقہ جو اسلام میں بتایا گیا ہے اور اسلام نے بہت زیادہ تاکید کی ہے اور اسلام کی اس تاکید کو ہم نے بہت زیادہ بے توجہی سے اس کو دیکھا ہے اور بہت ہی کم اہمیت دی ہے, نہیں بالکل برعکس, اسلام نے بے انتہا اہمیت دی ہے, ہم نے بے انتہا اس کو کم اہمیت قرار دیا ہے. چونکہ یہ ہمارا ہنر بھی ہے, یعنی اس ہنر میں ہم بہت اچھے بھی ہیں, مضبوط بھی ہیں, کہ اگر مثلا اگر کوئی بہت ہی اچھا ڈاکٹر ہمارے لیے اچھے علاج کا نسخہ لکھے اور ہم کیا کریں, اسپیشلسٹ ڈاکٹر جو ہے ایم ڈی اور بہت ہی زیادہ اچھا ڈاکٹر تجربے کار, وہ اگر ہم مریض ہوں اور ہمارے علاج کے لیے نسخہ لکھ کے دے کہ یہ علاج تم کرو گے حتماً کامیاب ہو جاؤ, ہم کیا کریں, اس نسخے کو پھاڑ کے کیا کریں, اس نسخے کو پھاڑ کے پھینک دیں اور جا کر کسی دھوکے باز کے پاس پہنچ جائے. یہ بھی کرتے ہیں ہم لوگ بہت زیادہ, دھوکہ دینے والے, فریب دینے والے لوگ پاس پہنچے اور وہ ادھر کچھ کرے, ادھر سانچے بنائے اور یہ کرے وہ کرے, ایک چیز لکھ کے دے اور نہیں معلوم کیا کرے, انڈے لاؤ اور نہیں معلوم بکری لاؤ اور یہ لاؤ, کرتے ہیں نا یہ لوگ خوب. اگر زندگی کے مسئلے میں یہ کر لیا تو اتنا زیادہ نقصان اس میں, عقل مند لوگ یہ کام نہیں کرتے. یعنی ایک قابل ڈاکٹر, پرفیکٹ اسپیشلائزیشن کیے ہوئے ڈاکٹر, وہ ہمیں ایک نسخہ دیں, اس کو ہم پھاڑ کے پھینک دیں اور کسی دھوکے باز کے پاس پہنچ جائیں, فریب دینے والے کے پاس. تو یہ کام ہم عام طور سے سمجھدار لوگ یہ کام اپنی زندگی میں نہیں کرتے, لیکن دین میں ایک بہت ہی عظیم نسخہ ہمیں دیا گیا مسلسل کامیابی کا, یعنی خود سازی کے سفر کو مسلسل جاری رکھنے کا ایک بہت ہی عظیم نسخہ دین نے ہم کو دیا, لیکن اس نسخے کو بالکل ہم نے ترک کر رکھا ہے. وہ نسخہ کیا ہے ابھی ہم بیان کریں گے آپ کے, ہاں یہ تو کوئی نئی بات نہیں, تو ہم سنتے رہتے ہیں, مثلا سنتے رہنا مسئلہ نہیں ہے, اس نسخے کے مطابق کتنا علاج کیا گیا ہے اپنی ناکامیوں کا علاج. ناکامی مصیبت ہے نا, ناکامی سمجھ رہے ہیں, ناکامی بولتے ہیں نا آپ, یعنی ناکامی انسان کی زندگی کی سب سے بڑی مصیبت کیا ہے, ایک بہت عظیم مصیبت انسان کی زندگی وہ ناکام ہو, اور ناکام ہوتے ہوتے اسے ناکامی کا یقین ہونے لگے. ناکامی سمجھ رہے ہیں نا سب, نہیں بولتے ہیں آپ لوگ ناکامی, اگر نہ ہو تو بتا دے ابھی, ورنہ نا ہم ساری ہم آدھا گھنٹہ تقریر ہماری ختم ہو جائے بعد میں, ناکامی کیا کہہ رہے ہیں, کامیابی کے مقابلے میں ناکامی, سکسیز کے مقابلے میں فیل ہونا, فیل ہونے کا احساس بہت ہی دردناک, ناکام ہونے کا احساس بہت ہی دردناک ہوتا ہے انسان کے لیے. کسی بھی فیلڈ میں جب انسان ناکام ہوتا ہے, آپ اس بچے کے چہرے کو جا کے دیکھیں جو رزلٹ دیکھتا ہے اور رزلٹ میں وہ فیل ہوتا ہے, پتہ نہیں آپ لوگوں پر کبھی آئی ہے کہ نہیں آئی, خدا کرے کہ نہ آئی, لیکن اگر نہیں آئی ہے تو کبھی دیکھیں ایسے بچے کا وہ احساس بہت ہی, اور جتنے بڑے میدان میں انسان ناکام ہوتا ہے, حتیٰ گیم کھیل میں ناکام ہو گیا, کھیل میں ناکام ہونا کوئی بڑی اہم چیز نہیں ہے, لیکن وہاں کی ناکامی بھی, ابھی دنیا میں ایک ہنگامہ چل رہا ہے نا, خدا کا شکر ہے کہ ختم ہوا, چونکہ جب یہ ہنگامہ شروع ہوتا ہے اور ساری نگاہیں توجہ دنیا کی ورلڈ کپ کی طرف جاتی ہیں تو ادھر اسرائیل میں نیا ظلم شروع ہو جاتا ہے. وہ انتظار کہتے ہیں ایسے لمحے کا کہ میڈیا کی نگاہیں سب جو ہے ادھر لگی ہوئی ہوں اور ایسے وقت میں ہم اپنا ظلم جو ہے وہ شروع کر دیں. ہر ورلڈ کپ میں کچھ نہ کچھ ہنگامہ رہتا ہے, ضرور نہیں کہ اسرائیلی میں ہو یا فلسطین میں, کہیں نہ کہیں کچھ نہ کچھ وہ کر رہے ہوتے ہیں. تو اگر کھیل میں بھی ناکامی جو ہے انسان کو اچھی نہیں لگتی, جبکہ کھیل وقتی ہوتا ہے, ابھی آج ناکام ہوئے کل کامیاب ہو جائیں گے, مسئلہ نہیں,
لیکن اگر انسان زندگی میں ناکام ہو جائے تو زندگی میں ناکام ہونے کا احساس انسان کو مارے ڈالتا ہے، بہت دردناک ہوتا ہے. اور احساس سے بڑھ کر اگر اسے اس بات کا یقین ہو جائے کہ ہم ناکام ہونے والے ہی ہیں، یہ پھر بہت ساری سائیکولوجیکل بیماریاں اور کمپلیکس لے کے آتا ہے. اور ممکن ہے اگر انسان کے پاس دین نہ ہو تو سوسائٹ تک بھی وہی انسان جاتا ہے جس کو اپنی ناکامیوں کا مسلسل یقین ہو جاتا ہے. تو ناکامی بہت بری بلا ہے، دین کی نگاہ میں بھی بہت بری بلا ہے ناکامی. لہذا قرآن نے باقاعدہ طور پر یہ موضوع قرار دیا. اصل سورہ بقرہ شروع ہی ہوتی ہے تو اولئک هم المفلحون یہیں سے شروع ہوتی ہے نا. پہلی صفحے میں جب آگے جا کے پڑھیں گے سورہ بقرہ کے تو کیا ہوگا، یہ وہ لوگ جن کی یہ صفت ہے. چند صفتیں بتانے کے بعد پھر قرآن کہتا ہے اولئک هم المفلحون، یہی وہ لوگ ہیں کہ جو کامیاب ہونے والے. موضوع ہے قرآن، اللہ اپنے لشکر، اپنے حزب اللہ، قرآن کی اصطلاح میں حزب اللہ، اس کی صفات بیان کرتے کرتے کہتا یہی وہ لوگ ہیں جو غالب ہیں. پھر دوسری جگہ فرماتا یہی وہ لوگ ہیں جو کامیاب ہیں، یعنی مفلحون. یہ قرآن کی صفت، یہ قرآن کا موضوع ہے. ہم زندگی کی کامیابی کو اصل دین کا موضوع نہیں سمجھتے، یہ کہتے ہیں ہمارا اپنا پرسنل موضوع ہے، کامیاب ہونا اپنا پرسنل موضوع ہے، لہذا کوشش کر کے کامیاب ہوں تو ٹھیک ہے، کوشش کر کے کامیاب نہ ہوں تو دھوکہ دے کے کامیاب نہ ہوں تو ظلم کر کے کامیاب ہوں. کسی طرح ہم کو کامیاب ہونا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ اپنا پرسنل موضوع اس کو سمجھ رہے ہیں. اگر اس کا دین کا موضوع سمجھ رہے ہوتے تو دین نے راستے بتائے ہیں انسان کو کامیاب ہونے کے، کیونکہ دین کبھی بھی نہیں دیکھنا چاہتا کہ کوئی میرا بندہ، خاص کر میرا مومن بندہ، ناکام دکھائی پڑے. نہیں، وہ نسخہ کیا ہے کہ جو ضمانت ہے کامیابی، حتمن ضمانت ہے. کچھ چیزیں وہ ہوتی جس کو ہم بتاتے ہیں اور بعض لوگ اس میں بتاتے ہیں یہ کر لو، یہ دعا پڑھ لو، یہ کر لو، وہ کر لو، کامیاب ہو جاؤ. پھر بعد میں بیچارہ یہ سب کچھ کر کے آتا ہے، دیکھتا ہے کہ نہیں، کامیاب نہیں ہوا. کیونکہ تنہا دعا انسان کو کبھی کامیاب نہیں کرتی، اکیلے دعا نہیں کامیاب کرتی. آپ کری تو کیسی بات بول رہا ہوں، یہ صحیح بول رہا ہوں، تنہا دعا انسان کو کامیاب نہیں کرتے. دعا ایک فیکٹر بہت بڑا، بہت ہی عظیم ہے، لیکن تنہا نہیں. اگر تنہا دعا کافی ہوتی تو جناب حاجرہ بیٹھ کے اپنے بچے کے پاس صرف دعا کر رہی ہوتی، اس قدر دوڑتی نہیں. دوڑتی رہی ہیں. اللہ کو دعا بہت پسند ہے، لیکن تنہا صرف دعا کر کے ساری زندگی کا مسئلہ حل کرنا، یہ اللہ کو پسند نہیں. دین کامل دین بہت اچھا، ناقص دین بہت مشکلات پیدا کرتا ہے، لوٹا جا رہا ہے، تباہ کیا جا رہا ہے، برباد کیا جا رہا ہے. مسلمانوں کے لیے سازشیں کی جا رہی ہیں، مسلمانوں کی بربادی کے نقشے بنائے جا رہے ہیں. ہم بیٹھ کے دعا کریں گے، ہاں دعا کریں، بہت اچھا ہے دعا کریں، لیکن تنہا دعا کرنا کافی نہیں ہے. نہ رسول اللہ نے بیٹھ کے تنہا دعا کی، رسول اللہ نے کوشش کی، میدان میں آئے. وہ رسول اللہ جس کی دعا اللہ انکار نہیں کرتا، وہ رسول اللہ بھی بیٹھ کے فقط دعا کے ذریعے سے کامیابی تک قوم کو نہیں لے جانا چاہ رہے، کیونکہ قانون بنایا ہے اللہ نے، اس قانون کے ذریعے سے کامیابی ممکن ہے. لہٰذا یہ نسخے جو ہم کو بتائے جا رہے ہیں کہ بیٹھ کے یہ پڑھ لو، 40 دن یہ کر لو، 50 دن یہ کر لو، 30 دن یہ کر لو، اور ایسا کر لو اور ویسا کر لو، تو تم حتمن بزنس میں تمہیں یہ ہو جائے گا، اور حتمن دکان میں یہ ہو جائے گا، اور حتمن نوکری میں یہ ہو جائے گا، اور حتمن تمہیں ایسی لڑکی مل جائے گی شادی کرنے کو، حتمن تمہیں ایسی لڑکی. یہ کامل نسخہ نہیں ہے، یہ ناقص ہے. اور ناقص نسخے، نسخہ سمجھ رہے ہیں سب نا،
ناقص نسخے علاج سے بھی زیادہ خطرناک ہو جاتے ہیں کبھی کبھی. ایک انسان علاج نہ کرے تو کچھ امید ہے کہ بعد میں شاید علاج کر لے گا صحیح ہو جائے گا، لیکن اگر ایک غلط نسخے کی بنیاد پر انسان نے علاج کرنا شروع کر دیا تو ایک طرف سے جو مرض ہے اس کا علاج تو نہیں ہوگا، لیکن یہ غلط علاج اس کو دوسری جگہ مشکل پہنچا رہا ہوگا. اس لیے ہمارے دین میں بہت ساری مشکلات پیدا ہوتی ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ یا تو ہم نسخہ استعمال ہی نہیں کرتے، اور اس سے بھی زیادہ خطرناک یہ کہ جو نسخہ ہم استعمال کرتے ہیں وہ ناقص نسخہ استعمال کر رہے ہوتے ہیں. لہذا وہ دین ہمیں کامیابی کی طرف نہیں لے جاتا، پھر سارا الزام لا کر دین پہ رکھ دیتے ہیں. دین پہ الزام نہیں رکھے ہیں، اس پر الزام رکھے جس نے ہمیں یہ ناقص دین بتایا ہے. توجہ فرما رہے ہیں، دین کا الزام نہیں ہے. دین کو اگر ہم نے جا کر صحیح نسخے کے ساتھ لیا ہوتا تو کبھی بھی انسان ناکام نہیں، کوئی بھی انسان ناکام نہیں. دینی نسخے کے مطابق اصلا کسی انسان کو حق نہیں ہے کہ وہ اتنا فقیر رہے کہ دوسرے کے سامنے ہاتھ پھیلانا پڑے. اپنے طور پہ یہ حق نہیں کسی انسان، بالکل یہ حق دیا یہ نہیں دیا. ہاں اگر کسی کی مجبوری ہو، کسی کا موت ہو گئی ہو، کوئی بیوہ ہو گئی ہو، دوسری طرف سے دین نے کہا ہے کہ جا کر عزت کے ساتھ اور شرف کے ساتھ اور اس طریقے سے کہ ایک ہاتھ سے دے اور دوسرا ہاتھ نہ دیکھ پائے اس کی ضرورت کو پورا کر دے. لیکن خود انسان کبھی یہ سوچ کے کہ میں بیکار بیٹھا رہا ہوں اور لوگ میری ضرورت کو پورا کریں، اس بات کی اسلام نے ذرہ برابر اجازت نہیں دی. دینے والے سے کہا ہے کہ اگر کوئی ایسا بیکار آدمی نکل گیا تو جا کے تو بھوکا مر نہ جائے، وہ ذلیل نہ ہو جائے، بدبخت نہ ہو جائے. لیکن لینے والے کسی ایسے انسان کو قرآن نے، دین نے پروڈیوس نہیں کرایا کہ جو جس کو یہ کہنے کا حق ہو کہ نہیں میں کچھ نہیں کرتا، لوگ آ کر میری ضرورت کو پورا کروں اور اپنے آپ کو ذلیل کر رہا ہوں. سوچا ہے اس کے بارے میں آپ نے؟ ہمیں لگتا ہے کہ ہم نے ایسا دین سیکھا کہ اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے. کبھی کبھی اس کو زیادہ احترام کی نگاہ سے کہہ رہے، دیکھ رہے ہیں یہ بیچارہ یہ کچھ کرتا نہیں ہے، یہ بیچارہ بہت بیکار متقی آدمی ہے، اس کو کچھ کرنا چاہیے. نا، اسلام نے ایسا بالکل نہیں کہا. تو وہ کامیابی کا نسخہ کیا ہے کہ جو گارنٹی ہے حتمی کہ جس کی صورت میں انسان ناکام نہیں ہو سکتا، اور جس کی صورت میں مسلسل انسان کے ترقی کا سفر جاری رہتا ہے، یعنی خود سازی کا سفر جاری رہتا ہے، وہ چیز ہے بہت سادی سی جس کو بہت سنتے رہتے ہیں، وہ ہے فکر. آپ کہیے کیا کون سی نئی بات کہہ دی، ہاں یہ کون سی اہم بات کہہ دی، کوئی بہت خاص بات نہیں ہے، ہم تو فکر کرتے ہی رہتے ہیں. سب کوئی انسان ایسا نہیں جو فکر نہ کرتا ہو، فکر کے بغیر انسان رہ ہی نہیں سکتا. یعنی سونے کے علاوہ ہر انسان فکر کر رہا ہوتا ہے. تو کیوں فکر ہم کو کامیاب نہیں کرتی؟ پہلے تو فکر کیا کر رہا ہوتا ہے، پہلے یہ اس بات کا یقین ہے واقعی فکر جو ہے کامیابی کا سب سے بڑا نسخہ ہے. ایک روایت جو پیغمبر اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے، وہ روایت آپ کی سنی ہوئی ہے اور خود میں بھی سنا چکا ہوں آپ کی خدمت میں، تفکر و ساعت افضل من عبادت سنہ، بعض روایتوں کے حساب سے اور بعض روایتوں کے حساب، تفکر و ساعت افضل من عبادت سبعین سنہ، ایک گھنٹہ سوچنا یہ 70 سال کی عبادت سے افضل ہے. یہ بھی نہیں کہ برابر ہے، 70 سال کی عبادت سے افضل ہے ایک گھنٹہ سوچنا. اور ایک روایت آج ہی کی مناسبت سے میں لے آیا تھا، حضرت امام حسن مشتبہ علیہ السلام تو جیسا میں نے آپ کی خدمت میں کل عرض کیا کہ ایسی مبارک تاریخ میں اس سے بڑھ کر ہمارے پاس کوئی تحفہ نہیں ہے آپ کو دینے کے لیے، اس سے زیادہ حسین تحفہ کچھ نہیں ہے. امام نے کیا فرمایا؟ امام فرماتے ہیں اوصیکم
میں تمہیں وصیت کرتا ہوں، وصیکم بتقوی اللہ و ادامۃ التفکر. یہ چیزیں وہ ہیں کہ جو گولڈن حروف سے لکھ کر ہمیشہ نگاہوں کے سامنے رکھنے والی ہیں. اس کو ثواب کی نیت سے آپ نہیں سنیں کہ امام حسن علیہ السلام کے جشن میں آئے ہوئے ہیں یا ثواب کی نیت سے امام کی ایک حدیث سن لے رہے ہیں، نا. یہ انسان کی زندگی کا مسئلہ ہے. زندگی کی کامیابی کا نسخہ امام کے ذریعے سے اور رسول اللہ کے ذریعے سے. امام فرماتے ہیں اوصیکم بتقوی اللہ، کہ یہ پہلی وصیت ہر نبی کی، ہر امام کی پہلی وصیت کیا ہے؟ تقوی اللہ، پاکیزگی، پاکیزہ ہو انسان. تقوی کی ڈیٹیل میں انشاءاللہ ایک دن گفتگو کریں گے اگر انشاءاللہ توفیق رہی، کیونکہ روزے کا فلسفہ بھی قرآن میں جو سب سے بڑا فلسفہ روزے کا بیان کیا وہی تقوی ہے. یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے مومنو، ہم نے روزہ تم پر اس لیے واجب کیا شاید تم صاحب تقوی ہو جاؤ. شاید کیوں کہا، اس کی بھی وجہ بعد میں بیان کریں گے. لیکن یہ طے ہے کہ ہر نبی اور ہر امام کی پہلی جو وصیت ہے وہ تقوی ہے. واقعی یہ تقوی ہے. ادھر تھاؤزنڈ لائٹ میں تھوڑا سا میں نے اشارہ کیا تھا امیر المومنین کی وصیت کے ذیل میں، کہ کیا مسئلہ ہے، کیوں آئمہ اس قدر تقوی، کس تقوی کی بات کر رہے ہیں، کیا ہے وہ تقوی، کیوں آئمہ کی نگاہ میں یہ چیز اتنی زیادہ اہمیت رکھتی ہے اور ہماری نگاہ اس میں سے کوئی اہمیت ہی نہیں، ذرہ برابر اہمیت نہیں. اس لیے نہیں ہماری نگاہ میں اس کی اہمیت نہیں کہ ہم آئمہ کی بات کو اہمیت نہیں دے پا رہے. نا دے رہے ہیں، آئمہ کی بات ہمارے نزدیک اہم ہے، لیکن اصلی مشکل ہماری ہے کہ وہ تقوی جو آئمہ بتانا چاہتے ہیں وہ ابھی تک ہم سمجھ نہیں پائے، اس لیے اہم نہیں نظر آتا. ہم سمجھتے ہیں آئمہ علیہ السلام ایسے جیسے مولوی آ کر خطبہ دیتا ہے، ایسے تکلف میں آ کر ایک جملہ کہہ کے چلے جاتے تھے. جیسے ہم لوگ خطبہ پڑھتے ہیں نا، مجلس سے پہلے ایک چھوٹا سا خطبہ پڑھتے ہیں، اور یہ عربی میں پڑھتے ہیں نا، سننے والے کو کچھ سمجھ میں آئے، کبھی کبھی پڑھنے والا بھی اس کو نہیں سمجھتا، کیونکہ اگر پڑھنے والا سمجھتا کہتا الحمدللہ رب العالمین تو اس کی زندگی میں بھی نظر آ رہا ہوتا کہ اللہ کی حمد ہے، کم سے کم اس کی مجلس میں تو نظر آ رہا ہوتا کہ وہ اللہ کی مخالفت مجلس میں نہیں کر رہا ہوتا، اللہ کے دین کی مخالفت مجلس میں خود نہیں کر رہا ہوتا، یا اللہ کے دین کا مذاق نہیں اڑا رہا ہوتا مجلسوں میں، لیکن وہ ایک تکلف، ایک رسم کے طور پر آ کر خطبہ پڑھ کے چلا جاتا ہے، نہ خود بیچارہ اس کی طرح متوجہ ہوتا ہے نہ سننے والا. البتہ سننے والے اس لیے متوجہ نہیں کہ سمجھتے نہیں. ہم کبھی کبھی سوچتے ہیں کہ آئمہ علیہ السلام بھی معاذ اللہ ایسے ہی آ کر خطبہ دے کے، ایسے ہی آ کر جیسے ہم خطبہ دیتے ہیں ویسے آئمہ بھی تقوی اللہ تقوی کہہ کے چلے جاتے تھے. ایسا نہیں ہے، آئمہ ایسے نہیں تھے. آئمہ کی زبان سے غیر ضروری ایک کلمہ نکلتا ہی نہیں تھا، غیر ضروری کوئی بات نکلتی ہی نہیں تھی. کیونکہ معصوم کے معنی فقط یہ نہیں ہے کہ گناہ نہیں کرتے، گناہ نہ کرنا یہ عصمت اتنی بڑی عصمت نہیں ہے، یہ عصمت بہت سارے لوگوں کو مل سکتی ہے. سن گناہ نہ کرنے والی عصمت کا تقاضا اللہ نے ہر ایک سے کیا ہے کہ ہر ایک اتنا معصوم ہے کہ گناہ نہ کرے. ہر انسان سے معصوم پیدا کیا ہے اور یہ تقاضا کیا ہے کہ انسان گناہ والی عصمت سے اپنے آپ کو بچا کرے. اور ہیں بہت سارے لوگ بچے بھی رہتے ہیں، بہت سارے علماء بزرگان ایسے ہیں جو جب تک وہ بچپنا ان کا رہا، ان کے ماں باپ کی سرپرستی میں رہے اور کوئی گناہ نہیں کیا، جب شعور کی منزل میں آئے تو خود کوئی گناہ نہیں کیا، واقعاً گناہ نہیں. یہ عصمت انبیاء کے لیے اور آئمہ کے لیے کوئی بہت بڑی عصمت نہیں ہے. عام طور سے ہم یہ سمجھتے ہیں آئمہ معصوم، یعنی کیا، یعنی کوئی گناہ نہیں کرتے، یہ کوئی بہت بڑی عصمت نہیں ہے. آئمہ اور معصومین کی جو عصمت ہے وہ یہ ہے کہ کوئی کسی بھی طرح کی خطا نہیں کرتے. دیکھیں خطا اور گناہ میں بہت فرق ہے، خطا اور گناہ میں فرق ہے. ایک عالم، ایک فقیہ، ایک مجتہد، ایک متقی انسان گناہ ممکن نہیں کرتا ہو لیکن خطا کر سکتا ہے. اور خطا یہ بھی ایک ہے کہ مثلا ابھی اس وقت ہمیں یہاں پر تقریر کرنا چاہیے، ہم بیٹھ کے مثلا نماز پڑھنا شروع کر دیں، یہ بھی مناسب نہیں ہے.
توجہ فرما رہے ہیں. لیکن آئمہ کی زندگی میں یہ نہیں ہوتا, اس کو بولنا چاہیے اور ہم نہ بولیں, یہ خطا ہے. اس وقت خاموش رہنا چاہیے اور ہم بول پڑیں, یہ خطا ہے, یہ مقام عصمت کے خلاف ہے. تو جو عصمت کا صحیح مقام پہچانے, یہ نہیں معصوم کی فقط یہ ہاں جس طرح کے گناہ ہم کر لیتے ہیں معصوم وہ گناہ نہیں, نا یہ تو کوئی بہت بڑی بات نہیں ہوئی. یہ تو آپ سے بھی چاہا گیا کہ آپ بھی ایسے معصوم بن کے رہیں. معصوم وہ ہے جو کوئی خطا نہیں کرتا اپنی زندگی, جہاں بولنا ہے وہاں بولے گا, جہاں نہیں بولنا ہے وہاں خاموش رہے گا, جہاں صلح کرنا ہے وہاں صلح کر رہے گا, جہاں تلوار اٹھانا ہے وہاں تلوار. یہ نہیں کہ ابھی تلوار اٹھانا ڈر لگ رہا ہے, بچے ہیں چھوٹے بچے ہیں گھر ہے خاندان, نہیں کچھ بھی ہو جب تلوار اٹھانے کی باری آ گئی تو تلوار اٹھے گی, چاہے اس تلوار کے وجہ سے اپنے 6 مہینے کے بچے کی قربانی بھی دینی پڑے, کوئی بات نہیں قربانی دیں گے, کیوں اگر یہ نہ دی جائے تو وہاں خطا ہو جائے گی. یہ خطائیں بہت ہوتی ہیں ہم سے. معصوم کا مقام صحیح معصوم کا مقام سمجھے, کہاں اقدام کرنا ہے کہاں اقدام نہیں کرنا ہے. ہم تو عام طور سے برعکس کر رہے ہوتے ہیں, جہاں بولنا چاہیے وہیں پر خاموش ہو جاتے ہیں حق, اور جہاں پر خاموش رہنا چاہیے وہاں پر بہت بولتے ہیں, ہے نا ہماری زندگیوں میں. اب ڈھونڈے تلاش کرے, جہاں وہاں کر آ کر حق کے مقابلے میں ڈٹ کر انسان کو بولنا چاہیے, وہاں کہتا ہم سے کیا مطلب, چھوڑو جو ہونا ہے ہونے, اور جہاں نہیں بولنا چاہیے وہاں زبردستی جا کر بولنا ہوتا ہے, فتنے پیدا کرنا ہوتا ہے. معصوم کیا یہ نہیں ممکن. لہذا معصوم نے آ کر تکلف میں ایسی خطبہ دے کے نہیں چلے گئے ہم ذاکروں کے طریقے سے کہ چلو ایک رسم ادا کر رہے ہیں اس میں آ کر چلو ایک وصیت تقوی بھی کر دیں, اتقوا اللہ. یہ انسان کی زندگی کا اہم ترین مسئلہ تھا امام کی نگاہ میں, اس لیے ہر امام اور ہر نبی تقوی کی وصیت کر رہا ہے. امام حسن علیہ السلام کیا فرماتے ہیں, وہ وصیت جو میں نے اس دن پڑھی تھی اس میں امام علیہ السلام کی ایک چھوٹی سی وصیت تھی, لیکن چھوٹی سی وصیت میں 2 مرتبہ امام نے کہا اوصیکم بتقوی اللہ, اوصیکم بتقوی اللہ. اب یہ انشاءاللہ عرض کریں گے کہ اسلامی تقوی واقعی, تھوڑا سا اشارہ وہاں کیا گیا تھا, بعد میں کسی دن انشاءاللہ توفیق رہی تو عرض کریں گے. امام فرماتے ہیں اوصیکم بتقوی اللہ و ادامت التفکر, ایک پاکیزگی طاقت قوت اللہ پر بھروسہ اللہ کی طرف سے پاکیزگی, دوسرے کیا, دوسرے ادامت التفکر فکر کا دائمی جاری رہنا. آپ یہ تصور نہ کریں گے یہ دونوں باتیں ایک ہی جیسی ہوگی, نہ ہم فکر کو کوئی اہمیت دیتے ہیں نہ ہم تقوی کو کوئی اہمیت دیتے ہیں. امام پھر اس کے بعد کیا فرماتے ہیں, فَإِنَّ التَّفَكُّرَ أَبُو كُلِّ خَيْرٍ وَأُمٌّ. اب اور ام کے معنی جانتے ہیں نا, اب اور ام, اب یعنی باپ, ام یعنی ماں. امام کیا فرماتے ہیں, یہ حدیث جو ہے وہ مجموعہ ورام جلد 1 صفحہ نمبر 52 پہ امام فرماتے ہیں کہ فَإِنَّ التَّفَكُّرَ أَبُو كُلِّ خَيْرٍ وَأُمُّ, فکر کرنا ہر خیر کی ماں اور باپ ہے. ماں باپ یعنی کیا, ماں باپ کی تعبیر وہاں لائی جاتی ہے کہ جہاں پر کوئی چیز جنم پائی, کوئی چیز پیدا ہو رہی ہے, خاص کر ماں کی تعبیر زیادہ لائی جاتی ہے. بس اس روایت میں ماں باپ دونوں, یعنی زیادہ اہمیت کو بیان کرنے کے لیے ماں نے ماں باپ دونوں کا ذکر کیا. عام طور سے تعبیر یہ ہوتی ہے, اسے کہتے ہیں کہ بعض برائیاں ہیں جو ہر برائی کی ماں ہے, یعنی کیا, جیسے حسد جو ہے بہت ساری برائیوں کی ماں ہے, یعنی حسد انسان میں ہو جائے تو جھوٹ وہ خود بخود بولنا شروع کر دے گا, کیونکہ جس سے حسد ہے اس کو بدنام کرنے کے لیے جھوٹ بولے گا, تہمت وہ خود بخود لگائے گا, نفرت وہ خود بخود کرے گا,
تحقیر وہ بہت خود بخود کر، یعنی بہت سارے گناہ جو ہیں یہ سب گناہ کبیرہ ہیں، لیکن یہ ساحر گناہ کبیرہ کہاں سے پیدا ہو رہا ہے؟ کہ یہ حسد، اس کی ماں حسد ہے، حسد نے ان سب کو جنم دیا ہے، حسد نہ ہوتا تو یہ سارے گناہ بھی نہ ہوتے۔ اس طریقے سے خیر بھی ہے، فرمایا امام نے کہ ہر خیر کی ماں اور باپ وہ کیا ہے؟ وہ تفکر ہے۔ یعنی کیا؟ یعنی ہر کامیابی انسان جو زندگی میں چاہتا ہے، ہر کامیابی کی بنیاد وہ تفکر ہے۔ آپ کے چہرے سے لگ رہا ہے کوئی ہم بہت اہم بات نہیں کر رہے ہیں، ہے نا؟ ہم اپنے اعتبار سے بہت اہم بات کر رہے ہیں، امام نے بھی بہت اہم بات کی، لیکن ابھی ہم بیان چونکہ نہیں کر پا رہے، ہمارے بیان میں شاید وہ طاقت نہیں ہے کہ ہم آپ کو بتا پائیں گے یہ کتنی بڑی بات ہم بیان کر رہے ہیں۔ کیوں؟ اس لیے کہ ایک تو عادت بھی ہماری ہو چکی ہے کہ ہم عام طور سے فکر کرنے کو ہم سمجھتے ہیں، ہم نے ایک جگہ پہ بیان کیا جلدی، ہم سمجھتے ہیں کہ مثلا فکر کر رہے ہیں تو یہ ہمارا وقت بیکار میں چلا گیا۔ مثلا شب قدر ابھی آنے والی ہے، یہاں پہ شاید ایک ہی شب قدر جو ہے صرف ایک شب میں لوگ جگتے ہیں نا، میرے خیال سے یہاں پہ جیسے اندازہ جو مجھے اندازہ ہوا ہے، البتہ دوسری جگہوں پر کسی ہندوستانی میں بہت ساری جگہوں پر تینوں شب قدر میں ایک طرح سے اعمال انجام پا رہے ہوتے ہیں، خاص کر پہلی اور دوسری شب قدر اس اعتبار سے بھی زیادہ اہم ہو جاتی ہے کہ حضرت امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام کی شب شب ضربت ہے اور شب شہادت ہے، پہلی شب قدر شب ضربت ہے اور دوسری شب قدر شب شہادت ہے، یہ رات اور بھی سونے کی رات نہیں، واقعی سونے کی رات نہیں۔ پتہ نہیں کیوں اتنا ہلکا لیتے ہیں، مجھے نہیں معلوم یہاں پر کیوں اتنا آپ لوگ اتنا ہلکا لے رہے ہیں، نہیں معلوم یہ بات نہیں بیان کی گئی ہے، نہیں کہا گیا ہے، ورنہ اور بہت ساری جگہوں پر مثلاً یہ تصور نہیں ہے کہ کوئی 19 کو یا 21 کو یا 23 تین شبوں میں کوئی جا کر مثلاً سو رہا ہو، یہ ابھی ہے، کمیاں ہیں، پوری طرح سے شب قدر کو نہیں حاصل کیا جا پاتا، لیکن یہ تصور نہیں ہے کہ ان تین شبوں میں کوئی جا کر سوئے گا بھی مثلاً، یا کوئی اور بھی کام کرے گا، پورا وقت مسجد میں گزر رہا ہو تو پورا وقت وہیں پر مسائل بھی ہوتا ہے، وہیں پر ذکر امیر المومنین بھی ہوتا ہے، وہیں پر عبادتیں بھی ہوتی ہیں، وہیں پر دعائیں بھی ہوتی ہیں، مسلسل یہ سلسلہ جاری رہتا ہے۔ یعنی اپنے ہندوستان کے ہم بتا رہے ہیں، ورنہ آپ ایران اور عراق اور دوسری جگہوں پہ جائیں تو عجیب منظر ہوتا ہے، واقعی ان تین شبوں میں واقعی عجیب منظر ہوتا ہے۔ جب پہلی سال تقریباً 16 سال پہلے گئے تھے ایران، وہ پہلی شب قدر آئی، چونکہ میں بھی ایسی بستی سے گیا تھا نا، دنگ رہ گیا، پریشان ہو گیا، وہ کیا ہے، جہاں پہ جانا ہے، برف گر رہی تھی، ٹھنڈک تھی اس زمانے میں ماہ رمضان میں 16 سال پہلے، زبردست، یعنی باقاعدہ شب قدر، پہلی شب قدر باقاعدہ طور پر برف گر رہی تھی، انتہائی ٹھنڈک تھی، ٹمپریچر مائنس بہت نیچے تھا، مائنس کے کافی نیچے ٹمپریچر تھا، اور اتنا بڑا حرم جا کر دیر دیر تک ڈھونڈتے رہے کہ کوئی ایک جگہ بیٹھنے کی مل جائے، لیکن نہیں ملتی۔ پھر حرم کو چھوڑ کر، چونکہ باہر نہیں بیٹھتے، باہر بیٹھتے تو تھوڑی دیر میں جم جاتا انسان، باہر بیٹھنے کی گنجائش نہیں، پھر حرم کو چھوڑ کر مصلی گئے، مصلی میں کتنے ہزار لوگ، جو لوگ کم گئے پتہ نہیں مصلی دیکھا کہ نہیں دیکھا، 25,000 لوگ وہاں پر اندر نماز پڑھ سکتے ہیں، اور ایسے بیٹھنا چاہیں تو شاید 1,00,000 لوگ کے آس پاس جو ہے وہاں پر بیٹھ جائیں اندر، لیکن جا کر مصلی کے دروازے پر پہلی سال 10 منٹ تک تقریباً ہم کھڑے رہے کہ کوئی ایک انسان نکلے تو جا کر مجھے بیٹھنے کی جگہ مل جائے، پہلی شب قدر میں۔ اور یہ حالت ہوتی ہے بڑی ہے، تمام مسجدوں کی اور تمام حرم کی یہ حالت ہوتی ہے، ابھی وہ کلچر ہم تک نہیں آیا ہے، ہم اصل اس کلچر کی لذت کو ہم نے ابھی محسوس نہیں کیا ہے، ہم کہتے ہیں ٹھیک ہے وہ 2 رکعت نماز کی طرح پڑھ کے اور واجب ایک طرح کے جس کو ہم اتنا ضروری سمجھتے ہیں وہ ادا کر کے اور 4 دعائیں مانگ کر چلے گئے۔ شب قدر اس لیے نہیں ہوتی، شب قدر بہت ہی عظیم شب ہے، بہت ہی عظیم شب ہے، اس لیے وہ خیرات بھی ہم کو نہیں ملتے جو شب قدر میں مقدرات معین کیے جاتے ہیں انسان کے لیے، مقدرات جو تقدیریں ہیں انسان کی وہ معین کی جاتی ہیں شب قدر میں، لیلۃ القدر ہے یہ عظیم شب ہے، قیمتی شب ہے،
تنزل الملائکہ تو الروح شب قدر میں مسلسل ارواح اور ملائکہ کا نزول ہو رہا ہوتا ہے، مقدرات تقسیم ہو رہے ہوتے ہیں شب قدر میں. اس کو بہت ہی ہلکا لیتے ہیں، بہت ہی لائٹ لیتے ہیں شب قدر میں. ایک شب قدر بھی جو آ کے مناتے ہیں، جیسے میں نے پہلے کیا، وہ بھی کیا قضا نمازیں پڑھنے میں گزار دیتے ہیں، نہ ایک مرتبہ رابطہ اللہ سے کر پاتے ہیں، نہ ایک صحیح طریقے سے ربط ہمارا برقرار ہو پاتا ہے کسی سے، نہیں نہ آئمہ سے، نہ امام زمان سے، نہ اللہ سے. آ کر کسی طریقے سے قضا نمازیں پڑھ کر تھکے ہوئے چلے جاتے ہیں، سحری کھا کے سو جاتے ہیں. رابطہ برقرار کرنے کے شب، پروردگار سے گفتگو کرنے کے شب. اور ایک طریقہ اس کا کیا ہے جس کو ہم بالکل کچھ نہیں سمجھتے؟ ہم سمجھتے ہیں کہ اگر ہم بیٹھ کر فکر کریں گے تو ہمارا وقت یہ بیکار چلا جائے گا، اس سے بہتر ہے دو رکعت نماز پڑھ، یہی سمجھتے ہیں نا. اگر ہم بیٹھ کے سوچیں گے تو ہمارا وقت کیا ہوگا، یہ تو عبادت کا نہیں گزرا. یعنی بیٹھ کر فکر کرنے کو ہم عبادت نہیں سمجھ رہے ہوتے ہیں. لہذا یا نماز پڑھ لو، یا دعا پڑھ لو، یا توفیق ہے مثلا قرآن پڑھ لو، یا کچھ کرتے رہو، مثلا شب قدر آئیے کچھ کرتے رہو، تاکہ وہ ثواب کا کی گٹھری جو ہماری بڑی ہوتی چلی جائے، بڑھتی چلی جائے، زیادہ ہوتی چلی جائے، زیادہ جمع کر سکیں. لیکن یہ نہیں دیکھتے کہ اگر تھوڑی دیر بیٹھ کر فکر کرتا ہے انسان، تھوڑی دیر سوچنے کا موقع دیا جاتا، بیان کیا جاتا ہے کہ شب قدر کا بہترین عمل یہ ہے کہ انسان فکر کرے، ایک بہترین عمل یہ. البتہ یہ ہمیشہ کا ہے، انسان نماز ایک بہت ہی اچھا موقع ہے، بہت ہی اچھا موقع ہے کہ نماز کے درمیان میں، نماز پڑھنے کے بعد انسان جب مصلے پہ بیٹھا ہوا تو تھوڑی دیر فکر کرے، تفکر. تفکر ساعت افضل من عبادت سبعین سنا، فإن التفکر ابو کل خیر وامہ. تفکر ہر خیر کے ماں اور ہر خیر کے باپ. یہ کیسے ہوتا ہے؟ کیوں کامیابی نہیں ہمارے سامنے؟ اب یہاں پہ آپ ممکن ہے کہیں گے تفکر تو ہم کرتے ہیں، فکر ہم کرتے ہیں، کون جو فکر نہیں کرتا؟ جب تک انسان سوتا ہے صرف اتنی دیر تک فکر نہیں کرتا، باقی تو انسان کا فکر کرتا ہی رہتا ہے. گاڑی چلا رہا ہے تب بھی فکر کر رہا ہوتا ہے، چل رہا ہے تب بھی فکر کر رہا ہوتا ہے، خواتین کھانا پکا رہی ہوتی تب بھی فکر کر رہی ہوتی ہے. لیکن اہم مسئلہ یہ ہے، کوئی ایک لمحہ بغیر فکر کے نہیں ہوتا، کوئی بھی ایک لمحہ فکر کر رہا ہوتا ہے، بات کر رہا ہوتا ہے، یا کسی سے بات کر رہا ہوتا ہے، یا خود سے بات کر رہا ہے. عام طور سے کہتے ہیں کہ انسان جو 70% 80% جو خود ہی سے بات کرتا ہے، یعنی مسلسل اپنے آپ سے بات کر، اس کا ڈائیلاگ جو ہے وہ چل رہا ہوتا ہے، لیکن کسی اور سے نہیں چل رہا ہوتا. کچھ لوگ ہوتے ہیں جو دوسروں سے بات کر رہے ہوتے ہیں، لیکن زیادہ تر لوگ جو ہے وہ زیادہ خود سے بات کر رہے ہوتے ہیں اور ساتھ میں سوچ بھی رہے ہوتے ہیں. پھر کامیاب کیوں نہیں ہوتے؟ کہ مسئلہ یہی ہے کہ کیا سوچ رہا ہے انسان، کس کے لیے تفکر کر رہا ہے، کون سی چیز اس کے لیے قابل فکر ہے. یہ اہم مسئلہ ہے، تھوڑا دوسرے انداز سے بیان ہو رہا ہے، آپ غور سے سن بھی رہے ہیں اور ٹائم بھی تمام ہو رہا ہے، اور یہ بھی ہم تمام بھی کرنا چاہتے ہیں، اس پہ بس تھوڑا سا توجہ کر لیں کہ یہ یقینی ہے، اس میں کوئی ذرہ برابر بھی شک نہیں ہے کہ خود سازی کا سب سے اہم ذریعہ خود سازی کا وہ ہے تفکر. یہ جو امیر المومنین فرماتے ہیں کہ انسان گھاٹے میں ہے، اگر خود کو تب روزانہ ایک جیسا گزر رہا تو گھاٹے میں. کس طرح سے انسان ایک جیسا نہ ہو؟ اعمال کی کوئی گارنٹی نہیں ہے، ممکن کیونکہ جو اعمال کل اس نے انجام دیا تھا، اگر وہی آ کر سیم انجام دے کے چلا گیا تو کچھ نہیں چینج ہوا، وہی تھا. یا عام طور سے ہم وہی انجام دے گئے، جو کل نماز پڑھی تھی وہی آج بھی نماز پڑھتے ہیں، جو صبح میں پڑھی تھی وہی مثلاً ظہر بھی پڑھتے ہیں، رکعتیں بدل جاتی ہیں لیکن نماز وہی ہوتی ہے. جبکہ یہ بھی صحیح نہیں ہے، نمازیں ہر روز کی نماز دوسری نماز ہونا چاہیے، ہر سجدہ ایک دوسرا سجدہ ہونا چاہیے، ہر حمد اللہ کی ایک دوسری حمد ہونا چاہیے. الحمدللہ رب العالمین یعنی اللہ کی ہر حمد ایک نئی حمد ہونا چاہیے. کیسے ایک نئی حمد ہو؟ یعنی اللہ کی نئی نئی نعمتوں کو دیکھتا چلا جائے انسان، حمد نئی نئی ہوتی چلی جائے گی، حمد بدلتی جائے گی. چونکہ ہم اللہ کی نعمتوں کو دیکھ نہیں پاتے یا نعمتوں کی نگاہ سے نہیں دیکھتے،
لہذا حمد ہماری ایک جیسی ہمیشہ ہوتی ہے، لیکن مثلا امیر المومنین کی حمد ایک جیسی نہیں ہوتی تھی، رسول اللہ کی حمد ایک جیسی نہیں ہوتی تھی. کیوں ایک جیسی نہیں ہوتی تھی؟ اس لیے کہ ہر لمحے وہ اللہ کی ہزاروں نعمتوں کو دیکھ رہے ہوتے اور ہر نعمت کو دیکھ کر ایک نئی حمد کہہ رہے ہوتے. ہر نماز کی حمد، ہر وقت جو حمد ہوتی تھی ایک نئی حمد، کوئی بھی حمد ریپیٹ نہیں ہوتی تھی. ہماری جو بچپن میں جو حمد کرتے تھے، جو ماں باپ کراتے تھے نماز کے لیے، وہی حمد وہی ابھی 70 سال کی عمر بھی ہم وہی حمد کر رہے ہیں. یعنی 70 سال تک ہم نے الحمدللہ رب العالمین ریپیٹ کیا ہے، لیکن رسول اللہ ایک بھی حمد کو ریپیٹ نہیں کرتے تھے، ایک نئی حمد کر رہے ہوتے تھے. اس لیے کہ نئی نعمتوں کو دیکھ رہے ہوتے، کیونکہ امیر المومنین نئی نعمتوں کو دیکھ کے، امیر المومنین نے فرمایا میں نے دیکھا ہی نہیں کسی چیز کو مگر اس کے ساتھ، اس کے پہلے اس کے ساتھ اللہ کو. بہت خوبصورت روایت ہے جو بار بار سناتا رہتا ہوں، ما رأيت شيئا الا ورأيت الله قبله وبعده وما هو. ہم نے کسی بھی چیز کو نہیں دیکھا مگر اس سے پہلے اور اس کے بعد اور اس کے ساتھ اللہ کو دیکھا. اور جب بھی کسی چیز پر نگاہ پڑی اللہ کو دیکھا. لیکن نئی حمد ہے، یہ پرانی حمد نہیں ہے. سورہ افتتاح کی ہر حمد جو ہے وہ ایک نئی حمد ہے. سورہ دعائے افتتاح، معاف کیجیے گا، دعائے افتتاح جو ماہ رمضان کے لیے خاص ہے، یہی رات میں پڑھنے کی دعا، پوری دعا تقریباً حمد کی دعا ہے. ہر جملے میں ایک نئی حمد، ایک نئی نعمت پر اللہ کی حمد کر رہے ہیں امیر المومنین امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام. اب جا کے دعا صدا کے جملوں پہ غور کریں، کس کس نعمت پر امام زمان حمد کر رہے ہیں. اللہ الحمد للہ فالق الاصباح، سورج کی کرنوں، تاریکیوں کو پھاڑ کر سورج کی کرنیں نکالنے پر اللہ کی حمد. ہم کے لائق نہیں ہے. اس طرح تاریکی کو چھانٹ کر سورج کی کرن، ایک کرن نیزے کی طریقے سے نکلے اور پھر پورے افق پر پھیلتی چلی جائے اور اجالا بڑھتا چلا جائے. چونکہ ہم یہ دیکھ نہیں پاتے، ایک تو شہر کی وجہ سے دیکھتے نہیں ہیں، دوسرے شہری کلچر کی وجہ سے نہیں دیکھتے. شہر کی وجہ سے اس لیے نہیں دیکھتے کیونکہ لائٹ ہوتی ہے، اور شہری کلچر کی وجہ سے نہیں دیکھتے کیونکہ سوتے رہتے ہیں اس وقت میں. اس لیے وہ منظر ہم نہیں دیکھتے، کس طریقے سے تاریکی کو چھانٹ کر نور نکلتا ہے اور نور پورے افق پر چھا جاتا ہے. اس پہ الحمدللہ فالق الاصباح، الحمدللہ علی حلمہ بعد علمہ، اللہ کے حلم پر حمد کرتے ہیں. کتنا حلیم ہے پروردگار، کتنا حلم ہے تیرا، تو سب کچھ جانتا ہے لیکن کچھ بھی نہیں کرتا میرے ساتھ. کبھی کبھی لوگ کہتے ہیں کہ آخر اللہ سب کچھ دیکھ رہا کیوں کچھ نہیں کرتا، مثلا آئی ایس کو دیکھ رہا اللہ کیوں اللہ کچھ نہیں کرتا. اگر اللہ ایسے ہی کرنے لگے تو بہت کچھ میرے ساتھ بھی کر دینا چاہیے تھا اللہ کو. اب تک اپنے لیے نہیں پوچھتے کہ میں یہ سب کچھ کرتا ہوں میرے اللہ کیوں کچھ نہیں کرتا، ہے نا. صدام کے ظلم کو دیکھتے تھے، کہتے تھے اللہ سب کچھ دیکھ رہا اللہ کیوں نہیں کرتا، اللہ کو کوئی جلدی نہیں ہے. یا جو سیریا اور عراق کی حالت کو دیکھ رہے ہیں، فلسطین کی حالت کو دیکھ رہے ہیں، کہ اللہ کیوں کچھ نہیں کرتا. اللہ اگر ایسے ہی کرنے لگے تو بہت روزانہ ہمارے ساتھ بھی کئی مرتبہ اللہ کچھ کر دے گا، ہمارے ساتھ بھی. ہر حمد ایک نئی حمد، امیر المومنین کی ہر حمد نئی حمد. یہ کس کے نتیجے میں ہوتی ہے؟ فکر کے نتیجے میں، تفکر کے نتیجے میں، نگاہ کے نتیجے میں ہوتی ہے. کس نگاہ سے انسان کائنات کو دیکھ رہا ہے؟ لہذا انسان کا دو دن اگر ایک جیسا اسے نہیں چاہیے تو اس کا ایک راستہ ہے کیا کہ اس کی قوت فکر کو تیز کرتا چلا جائے. آپ کو یہ تو مجلس میں باتیں بیان کرنے کی نہیں، فکر وکر کی بات، مجلس میں عمل کی بات کی جاتی ہے. نماز پڑھو، روزہ رکھو، نہیں وہ تمہارے نماز اور روزے میں بھی دم پیدا ہو جائے گا، روح پیدا ہو جائے گی اگر فکر کی قوت زیادہ ہو، اگر تفکر کمی ہو گیا. ہماری عزاداری میں بھی روح پیدا ہو جائے گی اگر ہماری فکر کمی ہو گئی. ابھی ہم عزاداری کرتے ہیں لیکن فکر کے بغیر کر رہے ہوتے ہیں، تفکر کے بغیر کر رہے ہوتے ہیں. ہمارے ہر عمل کو تفکر کی ضرورت ہے. ہر عمل ہمیں کامیابی تک لے جاتا ہے، لیکن کامیابی کے لیے ضروری ہے کہ اس میں تفکر ہو. ہر عمل، عزاداری بہت ہی بڑی کامیابی کی ضمانت ہے ایک قوم کے لیے،
دوسرے لوگوں نے کہا کہ اس قوم کو اتنی بڑی چیز ملی اگر کسی اور کو مل جاتی تو نہیں معلوم کیا کر لیتے. واقعا اگر کسی قوم کو مل جاتی حضرت علی جیسی نعمت اگر کسی قوم کو ملتی نہیں معلوم کہاں تک پہنچ جاتی. صدیق حسین ابن علی کے نام پر 10,000, 20,000, 1,00,000, 10,00,000 مہینے بھر لوگ جمع ہوتے رہتے ہیں, اکٹھا ہوتے رہتے ہیں. اور کوئی ایک پروگرام کرنا ہوتا ہے, 100 لوگ اکٹھا کرنا ہوتا ہے, 200 کارڈ بھیجے جاتے ہیں, 250 لوگ آتے ہیں, لیکن حسین ابن علی کا نام آتا ہے لیکن سب کے سب آ جاتے ہیں. لیکن چونکہ فکر کے بغیر ہیں ہماری مجلسیں, فکر کے بغیر ہیں ہماری عزاداری, رسول اللہ اور امام حسن علیہ السلام کے دیے ہوئے نسخے کے بغیر ہیں, لہذا یہ ہمیں کسی کامیابی تک لے کے نہیں پہنچا پاتی, لہذا ہمارے سجدے بھی نہیں پہنچا پاتے ہماری زندگی. لہذا اب یہ مسئلہ ہم یہاں پہ تمام کرتے ہیں, دیر ہو گئی, واقعی دیر ہو گئی, اس پر ہم بعد میں تھوڑا سا اور روشنی ڈالیں گے اگر کبھی فرصت ہوئی تو, کہ یہ اس پر زیادہ غور کرے انسان کے سوچے تو کس ٹاپک پر سوچے. سوچتا تو ہے ہمیشہ, اس پہ آپ خود اسی مسئلے پہ تھوڑا سوچیں کہ ہم فکر کریں تو کس مسئلے پہ فکر کریں, کہ کوئی انسان ایسا ہے جو فکر نہیں کر رہا ہوں, لیکن یہ ہمیں فکر کرنے کی ضرورت ہے کہ کس مسئلے پر ہمیں فکر کرنا چاہیے. انشاءاللہ خدا توفیق دے گی انہی مسائل پہ فکر کریں گے جو ہماری کامیابی کی ضمانت بن سکے, اور انہی مسائل پہ فکر کریں کہ جو ہمارے قوم کی کامیابی کی ضمانت بن سکے. وہ لوگ جو کامیاب لوگوں کے ماننے والے ہیں ان کو کامیاب ہی بن کر زندگی گزارنا چاہیے. پروردگارہ ایسے راہ پر ہم چل سکیں کہ جو کامیاب لوگوں کا راستہ ہو. پروردگارہ عالم اسلام میں جہاں جہاں بھی مشکلات ہیں اس کو حل فرما, مومنین کی جو مشکلات ہیں اس کو حل فرما, امت مسلمہ میں جو ظلم و جور ہو رہا ہے ظالموں کے ظلم کو ان کی طرف پلٹا دے. کلمہ حق کو عزت و سربلندی عطا فرما, کلمہ باطل کو نیست و نابود فرما, علماء حق اور مراجع کرام کی حفاظت فرما, رہبر انقلاب کو عزت و طول عمر عطا فرما, امام زمانہ کے ظہور میں تعجیل فرما, مرحوم امام کے امان و انصار مشغول فرما. ایک سورہ فاتحہ پڑھ کر آپ حضرات ایک سورہ فاتحہ کی تلاوت فرما کر مرحومہ نفیس فاطمہ اور مرحومہ حسینی بیگم اور مرحوم میر افسر علی نقوی اور اپنے تمام مرحومین جو اس دنیا سے گزر چکے ہیں ان کے روح کو احسان فرمائیں.